السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل۔ کیسے جناب؟ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ خیر و عافیت رکھے، مسکراتا رکھے، بہاروں کی طرح کھلتے رہیں۔ تو آج آپ کے لیے لے کے آؤں سمر کے نیو ڈیزائننگ آئیڈیاز۔ خوبصورت سی ہیں، پیاری سی ہیں، سٹائلش ہیں اور بہت یونیک ہیں۔ نئے نئے آئیڈیاز آپ کے لیے لے کر آئی ہوں سلیوس کے اور نیک کے۔ سلیوس کے آپ کو تھوڑے کم ہی نظر آئیں گے، لیکن نیک کے بہت پیارے نیو آئیڈیاز ہیں۔ سمر سیزن کے حوالے سے اچھے لگ رہے تھے، خوبصورت لگ رہے تھے، تو سوچا آپ نیو ویڈیو بنا رہے ہیں۔ اس طریقے سے تربیت کر سکتے ہیں، لکھ دے سکتے ہیں، پن ٹیکس دے سکتے ہیں، پھر ہاتھ کا کام بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ ہینڈ ورک بھی دیکھیں۔ یہ آج کل بہت زیادہ نیو آ رہا ہے اور اچھا بھی لگ رہا ہے، خوبصورت لگ رہا ہے، ہلکا پھلکا ہر کوئی ہی کر ہی رہا ہے۔ تو آپ بھی کیوں نہ گروپ میں پارٹیسپیٹ کریں اور خوبصورت سا پیارا سا لکھ دیں اپنے ڈریس کو۔ اور یہ جناب یہ کتنا خوبصورت ہے، سمپل بھی کتنا خوبصورت ہے، بوٹی کا کام کر رہے ہیں۔ اس جگہ شیڈر لیس لگا سکتے ہیں آپ، اس طریقے سے نیک لگا بنا سکتے ہیں۔ آپ کالر نہیں بنانا چاہ رہے تو شیڈر لیس سے کالر بنا لیں، اس طریقے سے انرکھا سٹائل دے سکتے ہیں، ٹچ دے سکتے ہیں، ورنہ باقاعدہ انرکھا بھی بنا سکتے ہیں۔ نیک جوائنٹی اس طریقے سے آپ اینکر کے دھاگے کا ورک کر سکتے ہیں۔ بہت خوبصورت کیوٹ سا پیارا سا آئیڈیاز آپ کے لیے لے کر آتی رہوں گی۔ اسی طرح دلوں دباؤ میں یاد رکھنا، ویڈیو کو پیارا بھرا لائک کرتے رہیں، کمنٹ کرتے رہیں، اور نیو آنے والوں کے لیے ویلکم جی، موسٹ ویلکم جی آیا نو۔ اسی طرح آپ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے، خوبصورت لگ رہی ہے، پیاری لگ رہی ہے، سبسکرائب کرتے رہیں، لائک شیئر کریں، دل و دعا میں یاد رکھیں، اور کمنٹ میں امین دیر ہو دیا کریں۔ نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پر بناؤں یہ ضرور بتایا کریں، اس سے ہمیں بھی بہت فائدہ ہوتا ہے، بنانے میں آسانی رہتی ہے، اور آپ لوگ بھی خوش ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ